Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My Muhammad Fakhruddin Rashadi, Zimmedar Madarsa Rabia Muhammadiya. پہ عرض کرنے کا یہ ہے کہ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے بہت سارے لوگ بیمار ہو رہے ہیں, بخار وغیرہ, ٹائفائڈ وغیرہ آ رہا ہے. اسی طریقے سے میں نے ہمارے عبدالرشید بھائی قادری پان شاپ ان کے سامنے ذکر کرا تو ان کے دوست ہمارے افسر بھائی انہوں نے انتظام کیا ہمارے مدرسے میں کہ اس بات کا کہ ڈاکٹر یوسف نبی صاحب کو بلا کر پورے بچوں کا ٹیسٹ کرے اور جن کو جو دوائیں ضرورت تھی وہ دوائیں بھی مفت دیے اور خون کا معائنہ, پیشاب کا معائنہ بھی کیے اور ٹائفائڈ اور اس بخار کا اس کا بھی معائنہ کیا گیا بہت سارے بچوں کو. اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کو بھی اور یہ جو ذریعہ بنے ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ جزا خیر عطا فرمائے. اور میں سبھی حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی صحت کا لحاظ رکھے, اس لیے کہ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے, بارش کی وجہ سے ذرے بیماریاں بہت سارے وجود میں آ رہے ہیں. گزارش ہے کہ اپنے صحت کا خاص خیال رکھے اور خاص کر گرم پانی کا استعمال کرے تو انشاءاللہ صحت یاب رہیں گے ہمیشہ اللہ تعالیٰ, اس لیے کہ صحت بڑی نعمت ہے اللہ کی. اس لیے گزارش ہے کہ اپنی صحت کی حفاظت کرے اور ذرا احتیاط کرے اور سردی اور ایسے ٹھنڈے مقام سے اور ٹھنڈے پانی اور ٹھنڈے چیزوں کے استعمال سے ذرا احتیاط کرے تو انشاءاللہ صحت اچھی رہے گی. اللہ تعالیٰ میں ان سبھی اس ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو جزا خیر عطا فرمائے اور جو بچے بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو بھی صحت عطا فرمائے. دنیا میں بھی جتنے لوگ مسلمان لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو بھی صحت عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ڈاکٹر محمد یوسف نوید, میڈیکل آفیسر نادر کرنول. آج الحمدللہ ہم مدرسے فرید عربیہ محمدیہ میں نصیر بھائی کے ذریعے سے ہم آج مدرسے میں ایک مفت میڈیکل کیمپ کرے ہیں. میرے ساتھ محمد عباس سہیل, محمد عبدالحق اور عقیل, میری ٹیم ہے. یہ ہم یہ ٹیم کے ساتھ الحمدللہ آج وزٹ کرے ہیں. یہاں پہ موسمی بیماری کافی تھی, ٹائفائڈ, یورین انفیکشن وغیرہ, تو بچوں کو دوائیں مفت دی گئیں, ان کے معائنے کیے گئے, ٹائفائڈ ڈینگو کے ٹیسٹ کیے گئے. الحمدللہ مدرسے کے تمام اساتذہ نے ہمارے ساتھ اچھا کوآپریشن کیا ہے, میں شکر گزار ہوں. اور اسی طرح کوئی بھی مدرسے میں ہم فری خدمت کرنے کے لیے تیار ہیں. میں میری ٹیم انشاءاللہ آپ کبھی بھی ہم کو رابطہ کریں تو میں انشاءاللہ میری ٹیم کے ساتھ موجود حاضر ہو کر آپ کی خدمت کے لیے تیار ہوں انشاءاللہ. دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم.